بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخصیت مسلمانوں کی خلیفہ بنتی ہے ان کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا کی سیرت اسلام کے لیے آپ کی خدمات دشمن خان کے دہانے پر پہنچ گئے. اگر یہ دشمن اپنے قدموں کی طرف دیکھیں گے تو ہمیں کام میں بہتر ہو جائے گا, ہم پر ان کی نظر پڑ جائے گی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا کہا؟ ابو بکر لا تحزن ان اللہ معنا. ابو بکر غم کیوں کرتا ہے؟ اللہ تیرے بھی ساتھ ہے. تیرے یہ نہیں کہا ان اللہ معی, اللہ بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. وہ عظیم ترین ہستی ہے جس کو اشوار رب نے اپنی کتاب میں صدیق کہا, اور آپ کی شان میں یہ آیت اتری والذی جاء بالصدق. پھر فرمایا اس سے مراد آپ ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. وفات سے پہلے فرمایا مجھے اللہ کے نبی علیہ السلام کے پہلو میں دفن کرنا. ابو بکر صدیق جو غار میں نبی کے پڑوس میں رہے, جو ہجرت کے سفر میں نبی کے پیچھے سوار رہے, جو زندگی بھر آقا علیہ السلام کے ساتھ ہی رہے, ان کی خواہش, ان کی تمنا, ان کی وصیت کہ جو ہی میں مروں مجھے آقا علیہ السلام کے پہلو میں دفن کر دینا. اگر تم اس نبی کی مدد نہ کرو گے تو اس سے پہلے اللہ نے اس کی مدد کی جب کافروں نے اسے مکے سے نکال دیا تھا, جبکہ وہ دونوں غار میں تھے اور وہ دو میں سے دوسرا تھا اور اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنی طرف سے سکون قلب نازل کیا اور ایسے لشکروں سے اس کی مدد کی جو تمہیں نظر نہیں آتے تھے, اور کافروں کے قول کو سرنگو کر دیا, اور بول تو اللہ ہی کا والا ہے اور اللہ ہر چیز پر غالب اور حکمت والا ہے. ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت, لا الہ الا اللہ کا پیغام جو تمام عرب میں پھیلا, اور یہ دعوت پھیلتے پھیلتے روم اور فارس کے دروازوں پہ دستک دیتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخصیت مسلمانوں کی خلیفہ بنتی ہے ان کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد فتنوں کا دروازہ کھلتا ہے, کچھ مرتد ہو جاتے ہیں, کچھ زکوٰۃ کا انکار کرتے ہیں, مسلمانوں کے اندر بے چینی اور پریشانی کا دور دورہ ہے, لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا وہ عظیم ہستی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد
اس امت کے معاملات کو چلانے والی وہ عظیم ذات کمر بستہ ہو کر اپنے گھر سے نکلتے ہیں، اعلان جہاد کرتے ہیں، اسامہ کے لشکر کو روانہ کرتے ہیں، زکاة کا انکار کرنے والوں کے خلاف خالد ابن ولید کو بھیجتے ہیں، وہ پریشانی وہ غم کا دور ٹل جاتا ہے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے جذبہ ایمانی اور جذبہ جہاد اور لا الہ الا اللہ کی دعوت کو تھامنے کے فوائد نظر آتے ہیں، اسلام پھیلتا ہے پھولتا ہے، بلکہ یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ صرف یہ نہیں کہ جذبہ ایمانی صدیقی نے مسلمانوں کے معاشرے میں پھیلی ہوئی بے چینی کو ختم کیا، بلکہ خلافت ابو بکر کے دور میں ہی بیرونی فتوحات کے دروازے بھی کھلے، مسلمانوں کی عزت، مسلمانوں کی ہیبت، مسلمانوں کا رعب کفار پہ طاری ہوا اور یہی سے فتوحات خارجیہ کے دروازے کھلے. لیکن بالآخر موت، جس نے ہمارے آقا، ہمارے امام، ہمارے قائد محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑا، یہ موت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے بھی قریب سے قریب تر ہوئی. اور 22 جمادی الآخر 13 ہجری دوشنبہ کے دن مغرب اور عشاء کے درمیان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا اس جہان سے ہمیشہ کے آرام والے جہان کے اندر اللہ کی جنتوں کی طرف منتقل ہو گئے. وفات سے پہلے فرمایا، مجھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلو میں دفن کرنا. ابو بکر صدیق جو غار میں نبی کے پڑوس میں رہے، جو ہجرت کے سفر میں نبی کے پیچھے سوار رہے، جو زندگی بھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہی رہے، ان کی خواہش، ان کی تمنا، ان کی وصیت کہ جو ہی میں مروں مجھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلو میں دفن کر دینا، جو چادر میں نے لی ہے اسی چادر میں مجھے کفن دینا، نیا کپڑا مل جائے میسر ہو وہ کسی غریب کو دے دینا کہ زندہ نئے کپڑے کا زیادہ محتاج ہوتا ہے، مجھے نیا کفن بھی نہ دینا، اسی چادر کے اندر مجھے کفن دے دینا. ابو بکر صدیق کو گالیاں دینے والوں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا پر زبان دراز کرنے والوں اور یہ کہنے والوں کہ ابو بکر نے علی کی خلافت کو چھینا، انہوں نے اپنی حکومت بنائی، ارے مجھے یہ تو بتاؤ ابو بکر نے اگر خلافت کو چھینا تو اپنی ذات کا کیا فائدہ کمایا؟ وہ تو مر رہے ہیں، وفات کے قریب ہیں، زبان سے الفاظ نکل رہے ہیں، نئے کفن کی ضرورت ابو بکر کو نہیں، اس کی رعایا میں اگر میسر ہو تو کسی غریب کو دے دینا، اس کو پرانی چادر کے اندر ہی کفن دے دینا، وہ تو جاتے ہوئے تم سے نیا کفن بھی نہ لے کر گئے. اگر اس نے اپنی ذات کے لیے بقول تمہارے خلافت کو چھینا تھا تو ابو بکر نے کیا کمایا؟ اس نے تو اپنی جان، اپنا مال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی شریعت کی نفاذ کے لیے قربان کر ڈالا. اپنی بیوی اسماء سے کہا رضی اللہ تعالی عنہا، میں مر جاؤں تو اے میری بیوی مجھے غسل تو دینا. اپنے بیٹے عبد الرحمن سے کہا، مجھے غسل دینے میں اپنی ماں کا ساتھ دینا. سناؤ انڈیا پاکستان کے مولویوں کو یہ بات سناؤ، ابو بکر کیا کہہ رہے ہیں، اپنی بیوی کو کیا سمجھا رہے ہیں، میرے مرنے پہ میرا غسل تم نے کروانا ہے. ہمارے ہاں مولویوں نے شریعت ہی نہیں بنا لی ہے، وہ کہتے ہیں ادھر بندہ مرتا ہے، بیوی مرتی ہے، ادھر اس کا منہ دیکھنا بھی حرام ہو جاتا ہے. یہ مسئلہ آپ نے سنا یا نہ سنا، مرتے ہی میاں بیوی کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے، خاوند اپنی بیوی کا چہرہ نہیں دیکھ سکتا، بیوی اپنے خاوند کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی. یہ مولویوں نے اپنے پیٹ کی جہنم بھرنے کے لیے بنایا ہے، کیونکہ انہیں پتا ہے اگر لوگوں کو غسل ان کی بیویوں نے دینا شروع کر دیا،
ہماری دال روٹی کہاں سے چلے گی؟ ہمیں وہ مرنے کے بعد جو میت کی چارپائی، میت کے بستر، میت کے جوتے، میت کے کپڑے اس مردہ خور مولوی کو ملتے ہیں، پھر وہ ہمیں نہیں ملیں گے۔ مسئلہ ہی بنا دو کہ مرنے کے بعد خاوند اپنی بیوی کے چہرے کو نہیں دیکھ سکتا، بیوی اپنے خاوند کے منہ کو نہیں دیکھ سکتی۔ اور یہاں صدیق اکبر ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا اپنی بیوی اسماء سے کہہ رہے ہیں، میں مر جاؤں تو مجھے غسل تو دینا، اے میرے بیٹے عبد الرحمن اپنی ماں کا ساتھ دینا، اپنے مال میں سے پانچواں حصہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا نے خیرات کرنے کی وصیت کی۔ اور پھر فرمایا خلافت کی ابتدا سے اس وقت تک، سنو سنو ذرا صدیق کائنات کی بات کو، ان پہ تہمتیں لگانے والوں، زبانیں دراز کرنے والوں، گالیے دینے والوں، ان پر طنز کرنے والوں، ابو بکر مرتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں؟ اے میری آل اولاد، میں نے ابتدائے خلافت سے لے کر آج تک بطور خلیفہ مسلمانوں کے بیت المال سے جتنا پیسہ لیا ہے وہ سارا میرے مال میں سے واپس کر دو۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا خلافت کا بوجھ سنبھالنے کے بعد گھر کے معاملات کو چلانے کے لیے کپڑے کے تاجر تھے، کپڑا لے کر بازار میں بیچنے کے لیے نکلے۔ عمر ابن خطاب نے کہا امیر المومنین یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میں نے اپنے گھر کا روزگار بھی تو چلانا ہے۔ کہا اگر آپ ان امور میں مشغول ہو جاؤ گے مسلمانوں کے نظام حکومت کون چلائے گا؟ آپ اپنے لیے بیت المال سے وظیفہ مقرر کر لو۔ اور وفات کے وقت کہا وہ وظیفہ جو ابتدائے خلافت سے لے کر آج تک ابو بکر لیتا رہا آج میرے مال میں سے